बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, उम्मीद है कि आप खैर आफियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहिम भुट्टा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो आज हम बात करते हैं कि बानी पीटीआई इमरान खान साहब के 9 मई के 8 मुकदमात में ज़मानत की दरख्वास्तों पर फैसला महफूज किया गया है। समाअत इसनाद दहशतगर्दी अदालत के एडमन जज मंजर अली गुल साहब ने की। बानी पीटीआई के वकील बैरिस्टर सलमान सफ्तर के जूनियर एडवोकेट अब्दुल्ला पेश हुए। जूनियर वकील ने कहा कि सीनियर वकील हाई कोर्ट में पेश हुई हैं। जस्टिस शहराम सरवर साहब की अदालत में केस की समाअत के बाद पेश होंगे। अदालत ने रिमार्क्स दिए कि कब तक सलमान सफ्तर पेश हो जाएंगे। जूनियर वकील ने कहा कि 10:30 बजे तक पेश हो जाएंगे। अदालत ने समाअत 10:30 बजे तक मुलतवी कर दी। वक्फे के बाद केस की समाअत दोबारा शुरू हुई तो इमरान खान के वकील बैरिस्टर सलमान सफ्तर अदालत में पेश हुए। बैरिस्टर सलमान सफ्तर ने दलाइल देते हुए कहा कि बानी पीटीआई की राय का गलत रिएक्शन अवाम की तरफ से आया। बानी पीटीआई के 240 से ज़ायद मुकदमात में वकालत में दे चुका हूँ। एक मुल्ज़िम के खिलाफ हर तरह के केस रजिस्टर हुए, कोई ऐसी दफ़ा नहीं जिसके तहत मुकदमा दर्ज ना हुआ हो। साइफर का मुकदमा सुप्रीम कोर्ट तक गया, बाकी तमाम में रिलीफ मतहत अदालतों से मिला। वकील ने कहा कि 30 मुकदमात में हुकूमत के खिलाफ फैसले हो चुके हैं, 25 के करीब फैसले आपके सामने रख रहा हूँ। हर मुकदमे में मदई पुलिस वाले हैं। हुकूमत गोगली लीग ब्रेक ऑफ ब्रेक दूसरा तीसरा फेंक चुकी है। कभी कहते हैं साजिश इस तरह हुई, फिर कहते हैं नहीं इस तरह से साजिश हुई। बुशरा बीबी को 12 मुकदमात में शामिल किया गया कि साजिश में ये भी मुलविस थी। लीगल टीम इतनी नालायक थी जिसे पता ही नहीं चला। तोहमत लगाना आसान और साबित करना मुश्किल होता है। बैरिस्टर सलमान सफ्तर ने कहा कि मैं आपसे डिस्चार्ज या मुकदमे का अखराज नहीं मांग रहा, आप ये सहूलियात दे भी नहीं सकते। काफ़ी अरसे से मुल्ज़िम कैद है, मैं अदालत से ज़मानत मांग रहा हूँ। वकील ने दलाइल में कहा कि परवेज़ मुशर्रफ के मेडिकल पेश किए, इनको सच साबित करने के लिए इन्हीं दुनिया छोड़ना पड़ी। इसके बाद सबको यकीन आया कि तमाम मेडिकल दुरुस्त थे। बानी पीटीआई की 9 ता 12 मई नैब की तवील में होने पर जजेस ने रिलाई किया है। सलमान सफ्तर ने कहा कि अदालतों के जारी फैसलों को सुनने पर अदालत का शुक्रगुजार हूँ। मुकदमात के चलान अभी तक पेश नहीं किए गए। साजिश हुई नहीं हुई, कैसे हुई, ये तमाम मामला ट्रायल कोर्ट देखेगी। अगर कल तस्फिया हो जाता तो चालान कभी पेश ही नहीं होना था। सरकारी वकील ने कहा कि हमाद अजहर, असद उमर, मियां असलम इकबाल को इमरान खान ने कहा कि मेरी गिरफ्तारी के बाद आपने सरकारी तनसीबात पर हमला करना है। ये सारी साजिश 7 तारीख को तैयार हो चुकी थी। 9 मई को मैं गिरफ्तार होता हूँ। डॉक्टर यास्मीन राशिद की क़यादत में सरकारी इमलाक को निशाना बनाया जाएगा। वीडियो के ज़रिए उकसाया गया इस साजिश का मियां महमूद रशीद, असद उमर, एजाज चौधरी हिस्सा थे। प्रोसिक्यूटर ने दलाइल में मजीद कहा कि कैंट की मखसूस जगहों पर आम लोगों का जाना ममनू है। फौजी तनसीबात पर ही हमले किए गए। कर्नल शेर खान शहीद के मुजस्मे को लाते मारी गई, जिन्होंने मुल्क की हिफाजत के लिए जान की कुर्बानी दी। ये जंग और हमले आज भी जारी हैं। रेंजर्स और पुलिस एहलकार शहीद हुए, जबकि मुल्जिम कहता है कि मैं तो जेल में हूँ। स्पेशल प्रोसिक्यूटर राव अब्दुल जब्बार ने कहा कि मुल्क पर हमले भी कर रहे हैं और ख़ुद को मासूम भी कह रहे हैं। दुनिया में जहाँ अस्करी तनसीबात पर हमला हो, इन्हीं नहीं छोड़ा जाता। ये रोए भी जा रहे हैं और मारे भी जा रहे हैं। 9/11 के वाक़े पर दुनिया भर से साजिश में मुलविस अफराद को गिरफ्तार करके सज़ाएँ दी। मुल्ज़िमान ने कहा कि मैं तो वहाँ नहीं था। भारत के अजमल कसाब को पकड़ा और सज़ाएँ दी। बाद अदालत ने दोनों अतराफ़ के दलाइल सुनने के बाद ज़मानत की दरख्वास्तों पर फैसला महफूज कर लिया। उसके अलावा अली अमीन गंडापुर साहब ने मनसेरा में प्रेस कॉन्फ्रेंस की है।
علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا کہ ہم نے اسلام آباد میں احتجاج کے لیے پرامن کال دی، ہم اپنے جائز حقوق کی بات کر رہے ہیں، ہماری پارٹی کے ساتھ جبر کیا گیا ہے، ہمیں بانی پی ٹی آئی نے ڈی چوک جانے کی اجازت دی۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے کہا کہ جب وہ کہیں گے تب دھرنا ختم ہوگا، تو یہ بات یاد رکھیں، یہ دھرنا ابھی بھی جاری ہے۔ یہ دھرنا عمران خان کے اختیار میں ہے۔ ہمارے دھرنے میں لوگوں کو گولیاں ماری گئیں، ہمارے سینکڑوں لوگ شہید ہوئے، سینکڑوں کو گولیاں لگی ہیں، ہمارے ہزاروں کارکن گرفتار ہوئے ہیں۔ علی امین گنڈاپور کا کہنا تھا کہ 2.5 سال سے ہماری جماعت کو ظلم و جبر کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہمیں عدالتوں سے بھی انصاف نہیں مل رہا، ہمارا لیڈر جیل میں ہے، اس کی اہلیہ کو بھی جیل میں ڈالا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھ پر 9 مئی کے درجنوں مقدمات درج ہیں، کوئی ایک ویڈیو دکھا دیں جہاں میں ہوں۔ مجھ پر قتلانہ حملہ کرنے کی کوشش کی گئی، مجھے اغوا کرنے کی کوشش بھی کی گئی۔ جس ملک کے وزیر اعلیٰ کو انصاف نہ مل سکے تو عام آدمی کی کیا اوقات ہے؟ قوم پر گولیاں برسا کر انہیں غلام نہیں بنایا جا سکتا، یہ صوبہ اپنا حق اور اپنا مینڈیٹ لینا جانتا ہے۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور نے احتجاج میں شریک ہونے والے پارٹی کارکنوں کے خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کارکنوں پر تشدد کی FIR اپنی مدیت میں درج کرانے اور شہید ہونے والے ورکر کے خاندانوں کے لیے فی کس 1 کروڑ روپے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے علاوہ بشرا بی بی کی بہن مریم ریاض وٹو نے ٹویٹ کی ہے، جس میں انہوں نے لکھا کہ بشرا عمران خان کہاں ہیں کی ٹویٹ کی ہے۔ مریم ریاض وٹو نے کہا کہ میں نے کہا تھا نا کہ بشرا عمران خان پریس کانفرنس نہیں کریں گی، وہ اس لیے کہ وہ اپنی مرضی سے اسلام آباد سے گئی ہی نہیں۔ بعد ازاں انہوں نے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی پریس کانفرنس سے متعلق ایک ٹویٹ کو ری ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ تمام نیوز چینل نے احتجاج کے تمام حصوں کو کور کیا، لیکن پریس نیوز چینل نے احتجاج کے تمام حصوں کو کور نہیں کیا، لیکن پریس نیوز نشر کی، ایسی پریس نیوز جس میں صرف کھوکھلے لفظ ہیں۔ ساتھ ہی انہوں نے #، کے ساتھ لکھا کہ بشرا عمران خان کہاں ہیں۔ اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان صاحب میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے کہ پاکستان میں اس وقت کوئی حکومت نہیں، بلوچستان میں بھی کوئی حکومت نہیں، ملک میں سنجیدہ حکومتوں کا ہونا ضروری ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ الیکشن آئین کے مطابق ہونے چاہیے، مسئلے کی اصل بنیاد ووٹ کی چوری ہے۔ انہوں نے کہا کہ کوئی سیاسی کارکن جان سے گیا ہے، وہ بھی ہمارے ملک کا نقصان ہے، قانون نافذ کرنے والے اداروں کا جوان شہید ہوا ہے تو بھی ہمارا نقصان ہے۔ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا کہ 24ویں آئینی ترمیم کے ڈرافٹ پر ہم نے 1 ماہ تک مشاورت کی، مذاکرات اور بات چیت سے راستے نکل آتے ہیں، ان کا بھی فرض بنتا ہے کہ ہم سے تعاون چاہتے ہیں تو ہم سے بات کریں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ بیرونی ملک سے بیانات کا PTI کو نقصان پہنچتا ہے، اس سے بیرونی مداخلت کا تاثر آتا ہے۔ اس کے علاوہ سینیٹر فیصل وابڈا صاحب نے ایک دعویٰ کیا ہے کہ تحریک انصاف پر پابندی لگنے والی ہے، جلد ہی PTI سے مخلص لوگوں کی PTI پاکستان بن جائے گی۔ فیصل وابڈا صاحب نے کہا کہ PTI کی موجودہ لیڈرشپ منہ دکھانے کے قابل نہیں رہی، PTI سے 9 مئی کرانا گدھ کا کام تھا، گدھ نے ہی بانی PTI کے ذریعے 190 ملین پاؤنڈ کھائے۔ بانی PTI کے اقتدار میں گدھ نے گوگی گینگ سے سارے کام کرائے۔ فیصل وابڈا صاحب کا کہنا تھا کہ ایک خاتون نے کہا کہ ڈی چوک ہی جاؤں گی، پھر وہاں سے فرار ہو گئی۔ سنجانی میں جلسے کرنے پر راضی ہو جاتے تو عزت بھی رہ جاتی۔ فیصل وابڈا صاحب نے کہا کہ بانی PTI کو بچانے کی کوشش کر رہا ہوں اور کروں گا، پارٹی کے خاتمے کے لیے بی بی کی کوششیں جاری ہیں۔ تمام لیڈرشپ نے کہا کہ اس خاتون نے ہمارے لیے مصیبت بنائی، علی امین گنڈاپور گرفتار نہیں ہوں گے لیکن بی بی گرفتار ہوں گی۔ ان کا کہنا تھا کہ لطیف کھوسہ 10 لاکھ لوگ لانے کی بات کر رہے تھے، تصویر میں صرف 5 افراد تھے۔
مظاہرین میں کرائے کے لوگ تھے، سرکاری ملازمین تھے۔ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کہاں تھی؟ عمر ایوب کہاں تھے؟ پی ٹی آئی لیڈرشپ کی تیاری ہے کہ عمران خان کو اندر ہی رکھا جائے۔ اس کے علاوہ ایک بڑی خوشخبری ہے پاکستان اسٹاک ایکسچینج کے حوالے سے کہ پاکستان اسٹاک ایکسچینج نے تمام ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ 100 انڈیکس نے تاریخ میں پہلی مرتبہ 1,00,000 کی حد عبور کر لی ہے۔ کاروباری ہفتے کے چوتھے روز اسٹاک مارکیٹ میں زبردست تیزی کا رجحان رہا۔ مارکیٹ میں کروڑوں کے شیئرز کی فروخت ہوئی۔ کاروبار کے آغاز پر اسٹاک ایکسچینج کے 100 انڈیکس پر 1200 پوائنٹس کا اضافہ ہوا، جس سے انڈیکس 1,0540 پوائنٹ کی سطح پر پہنچ گیا۔ تاریخی سنگ میل عبور کرنے کے بعد 28 نومبر کا دن پاکستان اسٹاک ایکسچینج کی تاریخ میں گولڈن ڈے بن گیا۔ نومبر اسٹاک ایکسچینج کی تاریخ میں ریکارڈ ساز مہینہ ثابت ہوا۔ معاشی اشاریوں میں بہتری آنے کے بعد سرمایہ کار بڑی سرمایہ کاری کر رہے ہیں۔ دوسری جانب انٹر بینک میں ڈالر 6 پیسے سستا ہو گیا، جس کے بعد ڈالر کی قیمت 277 روپے 90 پیسے پر آ گئی ہے۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔